ماشاءاللہ ماشاءاللہ آجو دوستو چودری کمر کے بال گرمی راجہ نان اکبر میں گامی نتا کے مارو نا جی تو سنگ ساری شام شیر تھا بسم اللہ جی ایک بار اور تاڑیاں ہیں تھینک یو جی افتخار تسانا سٹینڈ اتھے ٹھیک ہے افضال افضال ہی مانا نکاح پرامی کی نظر بسم اللہ ٹھیک ہو ٹھیک ہو ایک منٹ آج یہ دیتا کیا ایک منٹ آج صاحب ہے دیتا کیا بھائی عمران دیتا کیا کر ایک منٹ سرمت صاحب ہے دیتا کیا جی ٹھیک ہوئی گیا ٹھیک ہے جی جڑے پنجاب ڈانسر والے دوست آئے ہیں انہاں نوں ریکویسٹ کرتا ہوں تھینک یو ویری مچ فار بینگ آن سٹیج تے ہن سٹیج والے کر رہے ہیں شیر والے دوستاں نے یو گو ون اور اور بھائی اے بھی کی چاہیے بسم اللہ سر کا کیا حال ہے ٹھیک ہو سر جی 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 اتنا لاسو میں بھی لانا اپنا پیچھے پیچھے لائی اڑس پھر صحیح بننا صحیح اینگل صحیح بننا سیفی یہ تھوڑی پھٹی جی بچے تھوڑا اینگل چینج کر کے ڈیڈ ڈیڈ تھا تھوڑا جا بسم اللہ ٹھیک ہے بسم اللہ
دوستو صاحب ویڈیو کرو لائک تے شیئر جی بھائی قمبر گنگال صاحب دا راجہ عمران صاحب دی محفل شرفان سن لائیو لگنے جی برمنگھم تو پی کے نیوز نے پلیٹ فارم پر اساں اج نے میڈیا پارٹنر انہاں نے سائز ریکوری نے بارے دسو ماشاءاللہ جی عوام بڑی تعداد چائی وچا کر سکنے دسو کہ کوئی جگہ کوئی چیئر نہیں خالی سونگی دسنی ماشاءاللہ جی بڑی تعداد جوام آئی وی یہ گلیاں بھی فل ہوئی ہوئی ہیں یہ تک ہی سکنے جی کوئی کونا کوئی گلی نہیں سوئی دسنی جتا بندہ نہ ہو سکے بڑی تعداد لوگ آئے ہوئے اج شیر سننے سا جی اور بھائی قمبر گنگال صاحب اور بھائی عمران صاحب کا سوچا کر سکنے میں پر وہ ہر جگہ بندہ ہی بندہ آیا جی دوستو کسو ویڈیو کی لائک تو شیئر تو نال دسو کہ اینگل شنگل بالکل ٹھیک ہے بسم اللہ جی بھائی ساڑھے چوہے ساجد صاحب ورمی بارٹر تو شامل ہوئے نجم صاحب ویڈیو کی لائک شیئر ساری پوری ٹیم طرف السلام علیکم اس تو بعد اج محفل دے سماجنا ہوئی رہی اگا بھائی کمر سنگھ دسیا کہ پنجاب نیشنل کلب دی طرفوں اوارڈ بارڈ پرزنٹ کر سکنے جڑے سوار پہلے نمبر لگے سے انہوں نے کافی دیتی جا سکتی تو پنجاب نیشنل کلب دی طرف وعلیکم السلام بسم اللہ کیا سر بھائی بسم اللہ ویڈیو کسو لائک دسیا ابو زار شرفان نے جن نوجوان نے یوکے نے بڑے اچھے سارے عز بڑے ابو زار صاحب نبیل کیانی صاحب کچھ سنگے نے یاد یاد لے جڑے سارے سنگی اس پر سارے درمیان نے ہر محفل کا حساب دے سو جناب بھائی ساجد صاحب چودھری پرویز صاحب نال جناب چودھری سلیم صاحب تے اپنے سمبل کتا ہے بہت بہت بسم اللہ خان ناصر خان صاحب بسم اللہ بڑے پیارے بھائی خان ناصر خان صاحب بسم اللہ کرا سارے دوست ویڈیو کرو لائک تے شیئر ایک واری باقی شیئر نہ والے اسا دوے پرائے شوقیا شیئر بولے سڑا ذریعہ معاش نہیں ہے اج تقریبا 4 سالاں بعد اسا دوے اکٹھے بیٹھے سٹیج تے اے بھی حاجی ارشد صاحب دی مہربانی اور افضال کیانی صاحب انہوں نے کوشش کافی چاہے شکریہ بھائی گمت بسم اللہ اور اصل کوشش کرنے ہیں کہ انگلینڈ میں جڑے رہن والے بچے انہاں دی اپنی ثقافت دے پاسے آن جا سکدے ہیں چاہے وہ نظر بازی ہے یا یہ پتواری ثقافت ہے اس نے اندر ایک اور اضافہ اساں کہ نکاح جڑا نال آیا دا اس کی انٹروڈیوس کرنے ہم کہ آئندہ سٹیج پر ایک چھوئی نظر ایسی انشاءاللہ چودھری فیضان صاحب اور میں سے اپنی طرف پوچھ رہا ہے اے تحفہ اس نے نال تاڑیاں تاڑیاں دعا کرو اللہ تعالی اس کو خاص ا
ਹਾਂ Thank you.
ਵੈਲਕਮ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੋਸਤਾਂ ਕੀ ਅਗਰ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸ਼ਰਖਵਾਨੀ ਹੈ ਸਾਥ ਇਹ ਛੇੜ ਪਸੰਦ ਆਈ ਤਾਂ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਕਰੋ ਲਾਈਕ ਦੇਣਾ ਕਮੈਂਟ ਦੇ ਦਿਆ ਬਸੋ ਕਿ ਕਿਹਦਾ ਲਗਾ شیئر جی تکو جی ماشاءاللہ زبردست اڈینس آئی پورے اول اوور دا یوکے تو لوگ آئے سبا دوستاں دا شکریہ سارے دوست لائیو وی جوائن ہوئے جی ذرا رزلٹ دے بارے باسو اور اس ویڈیو نے بارے جو تک کسے تے جی بڑے تعداد دے لوگ سارے آئے سنیا سا شیئر کوئی کرسی کوئی کونا اللہ مارے اکبر تک جو کہ بندے کتے بن نہیں جا کون اتنی عوام کے بن نہیں جا کون انتظار سی شرانے محفل تمام ماڑے دوستاں بھراں جی خیزر ظہیر عباسی صاحب چودھری قمر صاحب کو سلام دینا وعلیکم السلام جی اٹلی سے جی بسم اللہ سونا سلام کوشش ویڈیو کی شیئر کرسوں صاحب دوستوں کی گواری جی اور جی خان ظہیر عباسی صاحب راجا نام نومی ظہیر صاحب جی بسم اللہ تھینک یو جی واسی جی بسم اللہ نوید واسی صاحب ساڈے بڑے پیارے بھرا ہے اور شاعر بھی ہے جی ساڈا شامل ہوئے انہاں کی سب ویلکم آنے ہیں جی ویڈیو بھی شاید تسی لائک تے شیئر کرسو جی تاکہ ساڈا ہور دوست جڑن اور سنگھ محسوس کرے ساڈے بھائی خواجہ عبد الرحمان صاحب انہاں کی بھی سب ویلکم آنے ہیں جی تمام ساتھیاں بھرا دوستاں کی بات
میرے لاکھوں درود و سلام اس ہستی پر جس نے خاطر تخلیق کائنات ہوئی نہایت ہی قابل احترام واجب الاحترام بزرگ و عظیم دوستو السلام علیکم بادا سلام اساں کو یادے کرنے سے چنگے تساں لوگ ہو جڑا اپنا کسی قائم کرنے دا ہو تے میاں صاحب آکھیا کہ گڈی دفا پھکا چگا پنڈ بڑو پا جانی یار پرمادگار پادر میں کہ میاں صاحب آکھیا سرکار نے کہ جس وچ گجی رم گنا ہوے جس وچ گجی رم گنا ہوے در دمنا دے آلو بہتر چپ محمد بخشا سبن جہے جائے تے پھر سرکار فرمایا کہ اے محفل جیڑی ہے اے اہل علم لوکاں دی محفل ہے تے سرکار فرمایا کہ اہل علم دی صحبت یارو لکھاں فیض پہنچاوے تے بے دیناں دے نیڑے لگے او کلا وی نہ جاوے گا اساں تھوڑا جہا ٹائم بھی لگا تساں دی شکر سنا سا جی جی تے تساں دی تسبیح ظاہر کر سو اساں دے دل تک شیر تے سرکار فرمانے نانے نانے
Thank you.
Thank you.
ਤਰੀਕਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਸੋਚੀ ਪੈ ਜਾਣਾ ਇਹ ਖਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਸੋਚੀ ਪੈ ਜਾਣਾ ਐਸਾ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਇਸ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਬੰਦਾ ਇਹ ਪੈਦਾ ਰੱਬ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਦੁਨੀਆ ਇਹ ਅਗੂ ਬਣ ਜਾਏ ਹੋਰ ਹੋਇਆ ਬੰਦਾ ਦਾ
Yeah.
ਸਰਕਾਰ ਆਪਣੀ ਬਦਲ ਬਦਲ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਣੇ ਪਾਣੇ ਬਦਲ ਤਾਜ ਚਰਵਾਇਆ ਕੇ ਸਰਾਈ ਉੱਤੇ ਬਦਲ ਤਾਜ ਚਰਵਾਇਆ ਕੇ ਸਰਾਈ ਉੱਤੇ ਰੱਖਣੀ ਓ you
Oh,
سرکار تساں نی تھوڑی تھوڑی دور چا سان سان عالمے مدد وی سوچا چوتھا شیر پڑیا نا تو سرکار صاحب سرکار فرمانے عالمے مدد وی سوچا کیتے تم نہ دیکھو